शौहर को 5 जुमले बोलने वाली बीवी कब्र से सीधा जहन्नम में जाएगी। रुकिए, ये वीडियो देखे बिना मत जाइए, क्योंकि ये वीडियो आपकी जिंदगी और आखिरत दोनों को बदल सकती है। मेरी प्यारी बहनों, आज मैं तुम्हारे लिए एक खौफनाक हकीकत का इंकशाफ करने जा रहा हूं, जो शायद तुम्हारे दिल को दहला दे। आज का उन्वान है, शौहर को 5 जुमले बोलने वाली बीवी जन्नत में नहीं जाएगी, बल्कि उसकी कब्र अजाब का गड्ढा बन जाएगी। ये 5 जुमले कब्र के अंदर उसके लिए सांप और बिच्छू की शक्ल इख्तियार कर लेंगे। जब ये सांप और बिच्छू उसे डंक मारेंगे तो वो 70 गज जमीन के नीचे की तरफ धंस जाएगी। ऐसी औरतें चीखेंगी, चिल्लाएंगी, लेकिन कब्र पुकार कर कहेगी कि शौहर को 5 जुमले बोलने वाली औरतों का अंजाम यही होता है। मेरी प्यारी बहनों, क्या तुम जानती हो कि तुम्हारे शौहर को कहे गए ये अल्फाज तुम्हारी दुनिया और आखिरत दोनों को कैसे बर्बाद कर सकते हैं? बीवी की जबान के ये 5 अल्फाज न सिर्फ शौहर के दिल को जख्मी करते हैं, बल्कि अल्लाह के अर्श को भी हिला देते हैं। ये 5 जुमले बोलने वाली औरत जिस घर में भी जाती है, वहां से खुशियों के जनाजे निकल जाते हैं। ऐसी औरत का शौहर दिन रात मेहनत मजदूरी करने के बावजूद हर वक्त 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान रहता है। वो सोचता है कि अल्लाह, मैंने अपनी जिंदगी में ऐसा कौन सा गुनाह किया है जिसकी वजह से मेरे लिए रोजी के दरवाजे बंद हो गए हैं। शौहर कहता है कि शादी से पहले मैं देने वालों में से था, लेकिन शादी के बाद लेने वालों की कतार में क्यों खड़ा हो गया हूं। लेकिन वो नादान ये नहीं जानता कि उसने कोई गुनाह नहीं किया, बल्कि उसकी बीवी ने 5 ऐसे गुनाह जरूर किए हैं जो उसके लिए मुश्किलात का सबब बनते जा रहे हैं। अब बात करते हैं कि वो कौन से 5 जुमले हैं जो हंसते बसते घर को उजाड़ कर रख देते हैं, जिनकी वजह से जन्नत में जाना तो दूर की बात, ऐसी औरत जन्नत की खुशबू तक नहीं सूंघ सकती। लेकिन वो जुमले बताने से पहले मैं आपको एक इबरतनाक वाकया सुनाना जरूरी समझता हूं। अगर हो सके तो ये वाकया अपनी औरतों को जरूर सुनाएं। इंशाल्लाह ये वाकया सुनने के बाद तुम्हारी औरतें इन 5 जुमलों से तौबा करेंगी और तुम्हारा घर सुकून और खुशी का गहवारा बन जाएगा। प्यारी बहनों, वो कहानी कुछ इस तरह है। दूर दराज के एक वीरान इलाके में एक बुलंद और ऊंचा पहाड़ खड़ा था। वो पहाड़ अपनी बुलंदी और सख्ती पर गुरूर करता था। इस पहाड़ के करीब एक पुराना और खामोश कब्रिस्तान था, जहां हर कब्र के पीछे एक दर्दनाक कहानी छुपी हुई थी। इसी कब्रिस्तान के बीचों बीच एक पुराना दरख्त खड़ा था, जिसने सदियों की गवाही अपने अंदर समेट रखी थी। एक दिन इस पहाड़ ने उस दरख्त से कहा, ए दरख्त, आज मुझे कोई ऐसी कहानी सुना जो मेरे अंदर की सख्ती को मोम कर दे। मैं चाहता हूं कि आज मेरा दिल पिघले और मेरी आंखें आंसुओं से भर जाएं। दरख्त ने पहाड़ की बात सुनकर कहा, आओ सुनो, आज मैं तुम्हें एक ऐसी इबादत गुजार लड़की की कहानी सुनाने जा रहा हूं जिसकी खूबसूरती बेमिसाल थी। वो लड़की हर वक्त अपने रब की बंदगी में मशगूल रहती थी, मगर अपने शौहर के सामने उसकी जबान से निकलने वाले 5 जुमले उसकी तमाम नेकियों को बर्बाद कर गए। ये वो जुमले थे जिन्हें वो अपने शौहर को बड़े शौक से बोलती थी, और वही जुमले उसकी बीवी के लिए दर्दनाक अजाब का सबब बन गए। आज भी उसकी कब्र से खौफनाक आवाजें आती हैं जो उसकी कब्र के अंदर होने वाले अजाब की गवाही देती है। पहाड़ ने गहरी संजीदगी से पूछा, क्या वो जुमले वाकई इतने खतरनाक थे? दरख्त ने गहरी सांस लेकर कहा, हां, वो जुमले इतने ही खतरनाक थे, और उसके अंजाम की कहानी सुनकर तुम्हारे दिल की सख्ती दूर हो जाएगी, क्योंकि ये कहानी न सिर्फ दिल दहला देने वाली है, बल्कि इबरत का सबक भी देती है। दरख्त ने गहरी आवाज में कहना शुरू किया, ए पहाड़, अब सुनता जा और मैं तुझे सुनाता जाऊं। ये जो कब्रिस्तान मेरे नीचे सदियों से आबाद है, मैंने यहां न जाने कितनी कहानियां देखी और कितने दर्दनाक वाकयों का गवाह बना हूं। उनमें से एक कहानी ऐसी है जो आज भी मेरे पत्तों को कांपने पर मजबूर कर देती है। फिर दरख्त ने कहा, एक बार ऐसा हुआ कि सर्दियों का मौसम था, हर तरफ धुंध फैली हुई थी और ठंडी हवाएं चल रही थीं। उस रात एक ऐसा वाकया हुआ जिसने इस पूरे कब्रिस्तान की खामोशी को चीखों और सुस्तियों से तोड़ दिया। तो उसी कब्रिस्तान में एक गोर खुन रहता था जो दिन रात कब्र खोदने का काम करता था। उसके हाथ सख्त और उसका दिल बिल्कुल बेहिस हो चुका था, क्योंकि वो हर रोज कब्रों का सामना करता था। एक दिन उसने 3 कब्रें खोदने का इरादा किया। पहली कब्र खोदी तो उसे बड़े सुकून और इत्मीनान के साथ पूरा किया, जैसे ये इसके लिए एक आम काम हो। फिर दूसरी कब्र भी इसी तरह सुकून और इत्मीनान से तैयार कर ली। लेकिन जैसे ही उसने तीसरी कब्र खोदना शुरू किया, एक अजीब और खौफनाक कैफियत ने उसे अपनी लपेट में ले लिया। उसकी सांसें तेज होने लगीं, हाथ कांपने लगे और दिल में एक अनजाना डर पैदा हो गया। ऐसा लगता था जैसे इस कब्र के अंदर कोई गहरी और खतरनाक बात छुपी हुई हो। मैंने खुद देखा कि सख्त सर्दी के मौसम में भी उसके माथे से पसीना बह रहा था, उसके हाथ कांप रहे थे और उसका जिस्म
जैसे थरथरा रहा हो। वो बार बार जमीन को देखता और फिर आसमान की तरफ नजर उठाता। उसकी हालत ऐसी थी जैसे कोई भारी बोझ उसके दिल पर डाल दिया गया हो। दरख्त ने कहा, यह कब्र जिस शख्स के लिए खोदी जा रही थी वो एक ऐसी औरत थी जो बहुत इबादत गुजार थी, लेकिन उसकी जबान से निकले वो 5 जुमले आज भी उसकी कब्र के अंदर आजाब की शक्ल में गूंजते हैं। ये जुमले न सिर्फ उसकी जिंदगी के लिए बल्कि उसकी आखिरत के लिए भी बर्बादी का सबब बन गए। दरख्त ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, ए पहाड़। गोरकन थक हार कर एक तरफ बैठ गया। उसने कब्र तो पूरी कर ली, लेकिन उसके दिल में एक अजीब सा डर और बेचैनी थी। वो अपनी सांसें बहाल करने के लिए एक तरफ सुकून से बैठा और जनाजे के आने का इंतजार करने लगा। दरख्त ने कहा, अभी कुछ ही वक्त गुजरा था कि अचानक मैंने आसमान से 2 फरिश्तों को जमीन पर उतरते देखा। वो रोशनी के बादलों में लिपटे हुए थे और सीधे उसी कब्र की तरफ बढ़ रहे थे जो गोरगन ने अभी पूरी की थी। एक फरिश्ता कब्र के सरहाने खड़ा हो गया और दूसरा पैर वाली तरफ। उनकी मौजूदगी ने कब्रिस्तान के सन्नाटे को एक अजीब रहत से मई खामोशी में बदल दिया। ऐसा लग रहा था जैसे कोई बड़ी हकीकत यहाँ उजागर होने वाली हो। सरहाने वाले फरिश्ते ने दूसरे फरिश्ते की तरफ देखा और कहा, लिखो। दूसरे फरिश्ते ने पूछा, क्या लिखूं? पहले फरिश्ते ने गहरी आवाज में कहा, इस कब्र के बारे में लिखो कि यहाँ 12 मील लंबी और 12 मील चौड़ी होगी। पैरों वाली तरफ खड़े फरिश्ते ने एक छोटी सी कॉपी और कलम निकाली। उसने कांपते हुए हाथों से कॉपी पर लिखना शुरू किया, यहाँ कब्र 12 मील लंबी और 12 मील चौड़ी होगी। दरख्त ने अपनी बात को जारी रखते हुए कहा, ए पहाड़। वहां फरिश्ते इस कब्र का काम खत्म करने के बाद पहली कब्र से दूसरी कब्र की तरफ बढ़ गए। दूसरी कब्र के सरहाने पहुंचकर पहले फरिश्ते ने फिर कहा, लिखो। दूसरे फरिश्ते ने पूछा, क्या लिखूं? पहला फरिश्ता गहरी आवाज में बोला, इस कब्र के बारे में लिखो कि यह ता हद नगा वसी होगी, मतलब जहां जहां तक नजर जाएगी वहां तक ये कब्र खुली और कसादा होगी। दूसरे फरिश्ते ने अपना कलम निकाला और कापी पर लिखना शुरू कर दिया, यह कब्र ताहद नगा कसादा होगी। पहाड़ ने बेचैनी से पूछा, तो वही तीसरी कब्र जिसमें गोरकन पसीने से शराबूर हो गया था, उसके बारे में फरिश्तों ने क्या लिखा? दरख्त ने कहा, जब फरिश्ते इस तीसरी कब्र के पास पहुंचे तो पहले फरिश्ते ने कहा, अब इस कब्र के बारे में लिखो। दूसरे फरिश्ते ने पूछा, क्या लिखूं? पहले फरिश्ते ने अपने हाथ की 2 उंगलियां खोली और उनके बीच के फासले की तरफ इशारा करते हुए कहा, इस कब्र के बारे में लिखो कि यहाँ सिर्फ इतनी ही चौड़ी होगी जितना ये 2 उंगलियों का फासला है। दूसरा फरिश्ता ये सुनते ही कांप गया, लेकिन उसने कांपते हाथों से कलम उठाया और लिखना शुरू कर दिया, ये कब्र 2 उंगलियों के फासले जितनी तंग होगी। पहाड़ ने हैरत और खौफ से कहा, यह कैसे मुमकिन है? कब्र इतनी तंग कैसे हो सकती है? दरख्त ने गहरी सांस लेकर कहा, यह उसी औरत की कब्र थी जो अपनी इबादत गुजारी के बावजूद अपनी जबान की वजह से अपने लिए अजाब खरीद चुकी थी। उसकी कब्र के बारे में जो लिखा गया वहां उसके अंजाम का आगाज था। दरख्त ने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, है पहाड़, जब वो फरिश्ते तीनों कब्रों के बारे में लिखकर आसमान की तरफ लौट गए तो मेरे दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई कि अब यहाँ देखूं कि इन कब्रों में कौन दफन होने वाला है। कब्रों के हालात तो मेरे सामने वाजे हो चुके थे, लेकिन इनके अंदर आने वाले लोगों की कहानी जानना अभी बाकी थी। थोड़ी देर गुजरी ही थी कि कब्रिस्तान की खामोशी को एक जनाजे के दाखिल होने की आवाज ने तोड़ दिया। मैंने अपनी नजरें उस तरफ मरकूज की और जो मंजर देखा वो बहुत अजीब था। उस जनाजे के साथ सिर्फ 8 लोग थे। 4 लोगों ने चारपाई को कंधा दिया हुआ था और 4 लोग इनके पीछे खामोशी से चल रहे थे। पहाड़ ने हैरानी से पूछा, सिर्फ 8 लोग? जनाजे के साथ इतने कम लोग क्यों थे? दरख्त ने जवाब दिया, यही सवाल मेरे जहन में भी आया। मैं सोचने लगा कि आखिर ये किसका जनाजा है जिसके साथ इतनी कम तादाद में लोग हैं। खैर, जैसे ही वो जनाजा कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुआ तो उन लोगों ने घोरकन से एक कब्र खरीदी। घोरकन ने उनसे पूछा, ये किसकी मैयत है और जनाजे में सिर्फ 8 लोग क्यों हैं? जनाजे में शामिल एक शख्स ने जवाब दिया, यह हमारे मोहल्ले का सबसे बड़ा गरीब आदमी था। इसकी गरीबी ने इसे इस हाल तक पहुंचा दिया कि किसी भी अमीर शख्स ने इसके जनाजे में शरीक होना तो दूर, इसकी खबर तक लेना गवारा नहीं किया। यह दौलत का गरीब जरूर था लेकिन सजदों का गरीब नहीं था, और हम इसके करीबी रिश्तेदार हैं। हमने इसकी इबादत गुजारी और इंसानियत के नाते इस पर रहम किया, इसे गुस्ल दिया, कफन पहनाया और यहाँ ले आए हैं। यह सुनकर मेरा दिल और भी बेचैन हो गया। मैंने सोचा, ये कैसा नसीब है। दुनिया के लिए ये शख्स गरीब था, लेकिन इसकी कब्र के हालात तो किसी बादशाह से भी बढ़कर थे। वो लोग इस गरीब शख्स को पहली कब्र में दफन करने लगे।
وہی قبر جس کے بارے میں فرشتوں نے لکھا تھا کہ یہ 12 میل لمبی اور 12 میل چوڑی ہوگی۔ جیسے ہی انہوں نے اسے دفن کرنا شروع کیا، مجھے یہ بات سمجھ آ گئی کہ یہاں شخص دنیا کے لیے چاہے کتنا ہی غریب کیوں نہ تھا، اور وہ غریب تو لگتا ہی نہیں تھا، لیکن اس کا دل اور اس کے نیک عمل اسے اللہ کے نزدیک کتنا بلند مقام عطا کر گئے تھے۔ درخت نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، اے پہاڑ، پہلی قبر کے واقعات کے بعد میں ابھی حیران ہی تھا کہ ایک اور جنازہ قبرستان کے اندر داخل ہوا۔ جیسے ہی وہ جنازہ نظر آیا، میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ یہ منظر یقین سے باہر تھا، کیونکہ اس جنازے میں صرف 4 لوگ شامل تھے، اور وہ بھی صرف 4 پائی کو کندھا دینے والے۔ 5واں شخص تو تھا ہی نہیں۔ جنازے کے پیچھے کوئی دعائے مغفرت کرنے والا بھی موجود نہیں تھا۔ جب وہ لوگ قبرستان کے اندر آئے تو انہوں نے گورکن سے دوسری قبر کھدائی۔ یہ وہی قبر تھی جس کے بارے میں فرشتوں نے لکھا تھا کہ یا تحد اے نگاہ کشادہ ہوگی۔ درخت نے کہا، اس جنازے کی حالت دیکھ کر میرا دل اور بھی بے چین ہو گیا۔ میں سوچنے لگا کہ یہ کون شخص ہے جس کے جنازے میں اتنی کم تعداد میں لوگ ہیں اور جس کی قبر کو فرشتوں نے اتنی وسیع اور کھلی ہونے کا درجہ دیا۔ گورکن حیرانی سے ان 4 لوگوں کی طرف دیکھنے لگا اور پوچھا، یہ کس کا جنازہ ہے اور اس کے جنازے میں لوگ کیوں نہیں آئے؟ ان 4 نے جواب دیا، ہم بھی اسے نہیں جانتے۔ یہ ایک پردیسی شخص ہے جو اس دیش میں اکیلا تھا اور پردیس میں ہی مر گیا۔ اس کا کوئی عزیز یہاں موجود نہیں تھا، اس لیے ہم نے صرف انسانیت کے ناطے اسے غسل دیا، کفن پہنایا اور یہاں دفن کرنے کے لیے لے آئے ہیں۔ یہ سن کر شاید گورکن کے دل میں بھی انسانیت جاگ اٹھی تھی۔ اس نے خاموشی سے ان لوگوں کی مدد کی اور قبر کی تیاری میں لگ گیا۔ درخت نے کہا، اے پہاڑ، اس پردیسی کا اکیلا جنازہ اور اس کی کہانی میرے لیے بھی عبرت کا سبق بن گئی۔ اس نے ان لوگوں سے قبر کی مزدوری لینے سے انکار کر دیا اور کہا، یہ حق قبر تمہیں مفت میں دے رہا ہوں، میں بھی اس کے ثواب میں شریک ہونا چاہتا ہوں۔ پھر درخت نے کہا، اے پہاڑ، یہ وہی قبر تھی جس کے بارے میں فرشتوں نے لکھا تھا کہ یہاں تحد نگاہ وسیع اور کشادہ ہوگی۔ ان لوگوں نے اس پردیسی کو دفن کیا اور خاموشی سے وہاں سے چلے گئے۔ درخت نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، اے پہاڑ، اب میں تیسری قبر کے بارے میں جاننے کے لیے بے چین تھا، کیونکہ یہ وہی قبر تھی جس کے بارے میں فرشتوں نے کہا تھا کہ یہاں 2 انگلیوں کے فاصلے جتنی تنگ ہوگی۔ میں سوچ رہا تھا کہ آخر ایسا کون سا گنہگار شخص ہوگا جس کے لیے اتنی سخت سزا مقرر کی گئی ہے۔ تھوڑی دیر بعد میں نے ایک اور جنازہ قبرستان میں داخل ہوتے دیکھا۔ یہ منظر دیکھ کر میری آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ اس جنازے کے ساتھ لوگوں کا ایک بڑا ہجوم تھا، جس میں بادشاہ، وزیر، مشیر اور تمام چھوٹے بڑے لوگ شامل تھے۔ دنیا کے سب سے امیر اور با اثر لوگ اس جنازے میں شریک تھے۔ جنازے کا رعب اور دبدبہ اتنا زبردست تھا کہ میں سوچنے لگا، یہ کس کا جنازہ ہو سکتا ہے؟ بعد میں معلوم ہوا کہ یہ علاقے کے سب سے بڑے نمبردار کی بیوی کا جنازہ تھا۔ وہ عورت جو دنیاوی لحاظ سے مال و دولت کی مالک، طاقتور اور سب سے بلند مقام رکھنے والی تھی۔ جنازے کے لوگ قبرستان میں آئے اور تیسری قبر خریدی، وہی قبر جس کی سختی اور تنگی پہلے ہی لکھی جا چکی تھی۔ جب انہوں نے اس عورت کو اس قبر میں دفن کیا اور لوگ واپس جانے لگے تو میں حیرت اور الجھن میں پڑ گیا۔ میں سوچنے لگا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اتنے بڑے گھر کی مالکن اور اس کے لیے اتنی تنگ اور چھوٹی قبر مقرر کی گئی۔ درخت نے گہری اور کامتی ہوئی آواز میں کہا، اے پہاڑ، جب لوگوں کا ہجوم نمبردار کی بیوی کو دفن کر کے وہاں سے روانہ ہوا تو قبرستان پر خاموشی چھا گئی۔ رات کا وقت آ گیا، چاند کی مدھم روشنی قبرستان پر پڑ رہی تھی، لیکن میری بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ میں اس عورت کی قبر کی طرف متوجہ تھا اور تبھی اچانک میں نے دیکھا کہ اس قبر کی مٹی ہل رہی تھی۔ قبر کے اندر سے خوفناک آوازیں آ رہی تھیں، ایسی آوازیں جنہیں سن کر میرا دل دہلنے لگا۔ وہ آوازیں درد اور تکلیف سے بھری ہوئی تھی، جیسے کوئی رحم کی فریاد کر رہا ہو۔ یہ منظر میری روح کو ہلا دینے کے لیے کافی تھا۔ میں جو ہمیشہ سیدھا کھڑا رہتا تھا، اس خوفناک منظر کو دیکھ کر میری شاخیں جھک گئیں۔ ایسا لگتا تھا جیسے میرے اندر کی طاقت ختم ہو گئی ہو، اور میرے دل میں ایک ہی سوال اٹھ رہا تھا، یا اللہ، یہ عورت کون تھی اور اس نے ایسا کیا گناہ کیا تھا کہ اس کی قبر پہلی رات سے ہی عذاب کا گڑھا بن گئی؟ پہاڑ نے سچائی سے پوچھا، درخت، کیا تمہیں معلوم ہو سکا کہ وہ کون سا گناہ تھا؟ درخت نے بڑھتے ہوئے کہا، ہاں،
میں نے جانا کہ یہ گناہ اس کی زبان سے نکلنے والے وہ 5 جملے تھے جو وہ اپنے شوہر کو کہتی تھی۔ یہ جملے بظاہر چھوٹے تھے مگر ان کے اثرات بہت بڑے تھے۔ یہ جملے اس کے شوہر کے دل کو زخمی کرتے تھے۔ پھر درخت نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، اے پہاڑ، ایک دن ایسا ہوا کہ اس قبرستان کے قریب سے ایک اللہ کے نبی کا گزر ہوا۔ وہ نبی اللہ کے مقرب بندے تھے اور ان کی نظریں حقیقتوں کو جانچنے والی تھیں۔ جیسے ہی انہوں نے اس قبر کے قریب سے گزرتے ہوئے خوفناک آوازیں سنی، ان کا دل دہل گیا۔ یہ آوازیں ایسی تھیں کہ سننے والے کے جسم میں کپ کپی طاری ہو جائے۔ اللہ کے نبی نے فوراً زمین پر سجدہ کیا اور 2 رکعت نماز نفل ادا کی۔ پھر وہ اس قبر کے قریب گئے جو عذاب کا گڑھا بنی ہوئی تھی۔ انہوں نے قبر کے سرہانے کھڑے ہو کر اللہ سے دعا کی اور بلند آواز سے کہا، اے مردے، اللہ کے حکم سے زندہ ہو اور قبر سے باہر آ۔ یہ کہنا تھا کہ اللہ کے حکم سے قبر کی مٹی ہلنے لگی اور قبر اچانک پھٹنے لگی۔ ایک عورت مٹی سے لپٹی ہوئی بے حال اور ڈری ہوئی قبر سے باہر نکلی۔ اس کا حال اتنا خوفناک تھا کہ دیکھنے والے کا دل دہل جائے۔ اس کے منہ سے آگ کے شعلے نکل رہے تھے اور اس کی زبان پر ایک بڑا سا بچھو بیٹھا ہوا تھا جو بار بار اسے ڈنگ مار رہا تھا۔ ہر ڈنگ کے ساتھ وہ عورت چیخیں مار رہی تھی لیکن اس کی چیخیں سننے والا کوئی نہیں تھا۔ اللہ کے نبی نے اپنی نظریں اس پر جما کر پوچھا، اے عورت، تو نے ایسا کون سا گناہ کیا تھا کہ اللہ نے تجھے اس قدر خوفناک عذاب میں مبتلا کر دیا؟ جلدی بتاؤ تاکہ اس گناہ کی حقیقت کو لوگ جان سکیں اور اس سے عبرت حاصل کر سکیں۔ وہ عورت کانپتے ہوئے اور درد بھری آواز میں بولی، اے اللہ کے نبی، میں نے دنیا میں ایک ایسا گناہ کیا تھا جس نے میری نیکیاں مٹا دیں اور میرے لیے یہ عذاب تیار کر دیا۔ میں اپنے شوہر کو ہمیشہ وہ 5 جملے کہا کرتی تھی جنہوں نے نہ کیول اس کا دل دکھایا بلکہ میری آخرت بھی تباہ کر دی۔ درخت نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، اے پہاڑ، اللہ کے نبی نے جب اس عورت سے اس کے گناہوں کے بارے میں پوچھا تو وہ عورت شدت درد سے تڑپتے ہوئے بولی، یا حضرت، میں دنیا میں ایک بہت بڑے گھر کی مالکن تھی۔ میرے شوہر نے مجھے ہر آسائش فراہم کی تھی۔ میرے پاس مال و دولت کی کوئی کمی نہیں تھی، مگر میں نے اپنی زبان اور اپنے رویے سے ایسے 5 گناہ کیے جو میرے لیے عذاب کا سبب بن گئے۔ اللہ کے نبی نے پوچھا، اے عورت، جلدی بتاؤ وہ کون سے جملے تھے جنہوں نے تجھے اس انجام تک پہنچا دیا؟ عورت نے سر جھکا کر کہا، یا حضرت، میرا پہلا جملہ یہ تھا، میں اپنے شوہر کو کہتی تھی، تم کسی کام کے نہیں ہو، تمہاری کوئی حیثیت نہیں۔ چاہے وہ دن بھر محنت کر کے گھر آتا یا کسی مشکل سے دوچار ہوتا، میں نے کبھی بھی اپنے شوہر کی تکلیف کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ اس کے دل کو زخمی کرنے کے لیے بہت کڑے الفاظ استعمال کیا کرتی تھی۔ یا حضرت، یہ جملہ زبان سے نکل کر میرے شوہر کے دل کو چھید دیتا تھا۔ اس کی خاموشی، اس کی جھکی ہوئی نظریں اور اس کی تھکان میری نظروں سے اوجھل رہتی۔ میں نے کبھی اس کی محنت کی قدر نہیں کی اور نہ یہ جانا کہ اس کے دل پر ان الفاظ کا کتنا گہرا اثر ہوتا ہے۔ یا حضرت، یہ دنیا ایک کچے گھڑے کی مانند ہے جو وقت کے پانی میں بہتا رہتا ہے۔ ایک کچے گھڑے کو سنبھالنے کے لیے صبر، محبت اور خلوص کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن میں نے اپنے شوہر کے دل کو ایسے زخمی کیا جیسے کسی پتھر کو پانی میں مارا جائے۔ پانی میں پتھر کے گرنے سے لہریں تو پیدا ہوتی ہیں مگر وہ لہریں کبھی واپس نہیں آتی۔ میرے الفاظ بھی ویسے ہی تھے، دل کو چیرتے ہوئے گزر جاتے تھے اور پیچھے ایک ایسا خلا چھوڑ جاتے تھے جو کبھی نہ بھرا۔ پیاری بہنوں، ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، دل ایک آئینے کی طرح ہے۔ اگر آپ اسے توڑ دیں تو ٹوٹے ہوئے ٹکڑوں میں آپ کی اپنی ہی بگڑی ہوئی تصویر نظر آتی ہے۔ میں نے اپنے شوہر کے دل کو توڑا اور آج ان ٹوٹے ہوئے ٹکڑوں کی کرچیاں میری قبر میں میری روح کو زخمی کر رہی ہیں۔ عورت نے آنسو بہاتے ہوئے کہا، یا حضرت، میرا دوسرا جملہ یہ تھا، میں اپنے شوہر کو کہتی، میرے ماں باپ کے گھر میں زیادہ سکون تھا، تم نے تو میری زندگی عذاب بنا دی۔ یہ جملہ میں اپنے شوہر کے سامنے بار بار بولتی تھی جب کبھی مجھے ان کی کوئی بات پسند نہ آتی یا کوئی چھوٹی سی بھی کمی محسوس ہوتی۔ میں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ یہ الفاظ ان کے دل پر کس طرح وار کرتے ہوں گے۔ میں نے سکون کو اپنے شوہر کی محبت اور محنت میں تلاش کرنے کے بجائے اپنی زبان سے ایسا زہر گھولا جس نے نہ صرف
ان کی خوشیوں کو چھین لیا بلکہ میرے لیے آج قبر کے اندر عذاب کا سبب بن گیا۔ یاد رکھو، اگر زبان سے نکلنے والے الفاظ محبت کے ہوں تو وہ زخموں کا مرہم بن سکتے ہیں، لیکن اگر وہ زہر سے بھرے ہوں تو وہ قبر تک انسان کا پیچھا کرتے ہیں۔ پھر اس عورت نے کہا، یا حضرت میرا تیسرا جملہ یہ تھا، تمہیں عقل ہی نہیں، تم ہر کام میں ناکام ہو۔ یہ جملہ میں اس وقت کہتی تھی جب کوئی چھوٹا سا مسئلہ پیش آتا یا میرے شوہر کسی کام میں کامیاب نہیں ہو پاتے۔ میں نے کبھی ان کے دل کی تکلیف کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی بلکہ ان کے حوصلے کو توڑتی رہی۔ عورت نے اپنے آنسو پوچھتے ہوئے کہا، یا حضرت میرا چوتھا جملہ یہ تھا، میرے لیے تو دوسروں کے شوہر زیادہ اچھے ہیں۔ میں یہ جملہ اس وقت کہتی تھی جب میرے دل میں لالچ آ جاتا اور میں دوسروں کی زندگیوں کو اپنی زندگی سے بہتر سمجھنے لگتی۔ میں اپنے شوہر کی محنت، ان کی محبت اور ان کی کوششوں کو حقیر جانتی تھی اور دوسروں کی چمکتی ہوئی زندگیوں کا ذکر کر کے ان کے دل کو چھلنی کرتی رہتی تھی۔ میرے یہ الفاظ ان کے دل پر وہ بوجھ بن گئے جو وہ کبھی مجھ سے کہہ نہیں سکے۔ عورت نے روتے ہوئے کہا، یا حضرت میرا پانچواں اور سب سے خوفناک جملہ یہ تھا، کاش میں تمہارے ساتھ شادی نہ کرتی۔ یہ جملہ میں غصے میں کہتی تھی بنا یہ سوچے کہ اس کے اثرات کتنے گہرے ہوں گے۔ یا حضرت میرے یہ الفاظ میرے شوہر کے دل کو چھلنی کر دیتے تھے۔ ان کی قربانیاں، ان کی محبت اور ان کی وفاداری سب کو میں نے اپنے اس ایک جملے سے ٹھکرا دیا۔ میں نے انہیں ایسا محسوس کرایا جیسے وہ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہے۔ حضرت یہ جملہ میرے لیے سب سے زیادہ عذاب کا سبب بنا، کیونکہ یہ جملہ نہ صرف میرے شوہر کے دل کی توہین تھا بلکہ اللہ کی نعمت کی ناشکری بھی۔ نکاح اللہ کی طرف سے ایک مقدس بندھن ہے اور اس بندھن کو حقیر جاننا اللہ کے غضب کو دعوت دینا ہے۔ عورت نے اپنے آنسوؤں کے ساتھ اپنی کہانی ختم کی اور اللہ کے نبی نے فرمایا، یہ جملے صرف زبان کے الفاظ نہیں بلکہ یہ وہ زہر ہے جو دلوں کو کھا جاتے ہیں اور رشتوں کو موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں۔ ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی زبان کی حفاظت کرے، ورنہ یہی زبان قبر میں اس کے لیے عذاب کا سبب بن جائے گی۔ میری پیاری بہنوں، میں امید کرتا ہوں کہ آج کا بیان آپ کو بہت پسند آیا ہوگا اور یہ آپ کی زندگی بدلنے کا ذریعہ بھی بنے گا۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں ان 5 جملوں سے سخت نفرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے شوہر کی فرما برداری کرنے والا بنائے۔ آمین۔